کتاب لکھی 47 میں, اس کتاب کا نام ہے وہ جو میری شاعری کا سبب ہوا, اس کتاب کا نام ہے. کلیم آجز صاحب بڑے بزرگ تھے ماشاء اللہ, انتقال ہو گئے. انہوں نے تبلیغ کا ایک عنوان بنایا, تب سارے اشعار میں تبلیغ, کہیں نہ کہیں تبلیغ ہے, پورے بہار کے ماشاء اللہ ذمہ دار تھے. انہوں نے ایک شعر غضب کا لکھا, اس میں انہوں نے یہ لکھا, یہ تبلیغ کے لیے, یہ وادی اہل وفا ہے, یہ وفاداروں کی وادی ہے, چلنا سنبھل سنبھل کے, چلنا سنبھل سنبھل کے, چلنا سنبھل سنبھل کے, ہوشیار گر رہے ہیں, دیوانے چل رہے ہیں. یہ ہوشیار کرنے والے پتہ نہیں کہاں چل جاتے ہیں, پتہ بھی نہیں چلتا, اور ڈوبے بن کر چلتے رہے, وہ پتہ نہیں کہاں سے کہاں پہنچ گئے. یہ لکھا, یہ وادی اہل وفا ہے, چلنا سنبھل سنبھل کے, ہوشیار گر رہے ہیں, دیوانے چل رہے ہیں. دیوانہ بنا لو اپنے آپ کو, ہم تو دیوانے ہیں بھائی, جس کے ہم اللہ کے نمائندے ہیں, اللہ کے دین کے نمائندے ہیں, اللہ کے دین کے ترجمان ہم پھریں گے اس کو لے کر پوری دنیا میں.